الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبيه الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يخشى الله من عباده العلماء وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم العلماء ورثة الانبياء الى آخره صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ونحن علی ذالک لمن الشاہدین والشاکرین والحمدللہ رب العالمین۔ سبھی بھائی درود شریف پڑھ لیں ایک بار، سبھی پڑھو بچوں۔ اللہم صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے وہاں خدا بھی قریب ہوتا ہے، جہاں ذکر حبیب ہوتا ہے وہاں خدا بھی قریب ہوتا ہے۔ ان دینی مجلسوں میں بیٹھنے والا شخص بڑا ہی خوش نصیب ہوتا ہے۔ قدم چوم لیتی ہے خود بخود بڑھ کے منزل، قدم چوم لیتی ہے خود بخود بڑھ کے منزل، مسافر اگر اپنی ہمت نہ ہارے۔ گر ہمت بلند ہو کامل ہو شوق بھی، گر ہمت بلند ہو کامل ہو شوق بھی، وہ کام کون سا ہے جو انسان نہ کر سکے۔ میرے معزز و معتبر و محترم و مکرم، آج کے سالانہ اجلاس عام کے اندر تشریف فرما مدرسہ مدینۃ العلوم اکلا خانپور کے محتمین مولانا مفتی محمد عرفان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اس طریقے سے عالی جناب میرے بڑے بھائی رفیق محترم قاری محمد ساجد صاحب دامت برکاتہم العالیہ، استاذ شعبہ حفظ تجوید مدرسہ مدینۃ العلوم اکلا خانپور، وہ تشریف فرما ہے، ہم ان کی تشریف آوری کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اور اسٹیج پر جلوہ فروز جامعہ کے عالی جناب، یہاں کے اساتذہ اور بہت سے مہمان تشریف فرما ہے۔ پیارے بچوں اور بچیاں، نوجوان ساتھیوں، پس پردہ بیٹھی پاکیزہ مستورات، خواتین امت، مائیں اور بہنیں، اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر احسان ہوا کہ باری تعالیٰ نے ہمیں پھر ایک سال کے بعد وہ حسین سنہرا اور قابل قدر موقع عنایت فرمایا، جس کا ہم بڑی شدت سے اور بڑی بیتابی سے انتظار کر رہے تھے۔ تو میرے بھائیوں، وہ گھڑی آ پہنچی، وہ لمحہ آ پہنچا، وہ وقت آ پہنچا کہ جس میں ہم سب مختلف گھروں سے آ کر، مختلف قبیلوں سے آ کر، قسم قسم کے لوگ
भांत भांत के लोग एक ही जगह जमा होकर एक ही शामियाने के नीचे एक ही पिंडालगाह के अंदर जमा और मुज्तमा होकर उलमाए किराम की ज़बानी कुरान और हदीस की रोशनी में दीन की कुछ बातें सुन सके। इसलिए दोस्तों, आप हजरात अपनी ज़रियात से फारिग होकर, आप अपनी मशगूलियात को बालाए ताक रखकर, आप अपने कामकाज को आगे पीछे फरमाकर कुरान करीम की निस्बत पर मुनाकिद होने वाले इस सालाना इजलास आम में शिरकत को आज अपना वलीन फरीजा समझें, अपना हक समझें और अपने बुजुर्गान दीन की ज़ियारत का शर्फ हासिल करें, जिनकी ज़ियारत के लिए बड़ी कोशिश करनी पड़ती है, दूर दराज के असफार तय करने पड़ते हैं, तब कहीं जाकर इनकी ज़ियारत व मुलाकात की सआदत हासिल होती है। मेरे भाइयों, ये पाकीज़ा बंदे हैं जिनका रिश्ता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से नियाज़मंदाना भी है, नाज़मंदाना भी, और जिनकी तबीयत में दीन और ईमान है, जो कुरान और सुन्नत के उलूम के हामिलीन भी हैं, आमिलीन भी, मुखलिसीन भी और मुहिब्बीन भी। इन उलमाए किराम की तो फजीलत बढ़ा वालों ऐसी है, अगर ये उलमाए किराम किसी कब्रिस्तान से गुजर जाए तो अल्लाह ताला इन पाकीज़ा बंदों की बरकत से, इन उलमाए किराम की बरकत से, इन वारिसीन अंबिया की बरकत से, इन नाइबीन रसूल की बरकत से उनके अजाब में तखफीफ फरमा देते हैं, मोहलत फरमा देते हैं। तो मेरे भाइयों, जब इन उलमाए किराम का फैज़, जब इन वारिसीन अंबिया का फैज़, जब इन नाइबीन रसूल का फैज़ मुर्दों को तो पहुंचता है, तो जिंदों को तो बदर्ज औला पहुंचेगा। यकीनन खुदा की रहमत कामिला हम सभी पर मुतवज्जे और साया फगन होगी। इसलिए आप हजरात बहुत जल्द अपनी ज़रिया से फारिग होकर जल्द सगा में तशरीफ ले आए। और मैंने आपके सामने एक हदीस पढ़ी है, अल उलमाउ वरसतुल अंबिया, कि उलमाए किराम अंबिया के वारिस हैं, नाइबीन रसूल हैं, अंबिया के कायम मकाम है। दूसरी जगह इन उलमा की फजीलत, इनकी अफजलियत, इनकी अहमियत को बई तौर बयान किया गया है। प्यारे पैगंबर फरमाते हैं कि जिस किसी शख्स ने किसी आलिम की ज़ियारत की, उसने मेरी ज़ियारत की। जिस किसी शख्स ने किसी आलिम से मुसाफा किया, बामन मुसाफा नमूद, उसने मुझसे मुसाफा किया। और जो कोई शख्स किसी आलिम के पास बैठे बतौर मोहब्बत, बतौर उल्फत, बतौर उनसियत, बतौर मवद्दत, प्यारे पैगंबर ने फरमाया हुआ मई फिल जन्नती, वो जन्नत मेरे साथ बैठने वालों में होगा। तो मेरे भाइयों, वही उलमा किराम, वही नाइबीन रसूल आज आपके दयार के अंदर, आपके इस महबूब मदरसा इस्लामिया अरबिया हुसैनिया बड़ा मदरसा काइस्त बड्ढा के अंदर तशरीफ लाने वाले हैं और कुछ तशरीफ ला चुके हैं। इसलिए आप हजरात अपने घरों से निकलकर, आप अपने घेरों से निकलकर, आप अपनी बैठकों से निकलकर, आप अपनी चौपालों से निकलकर, आप अपने कामकाज आगे पीछे फरमाकर बहुत जल्द सगा में तशरीफ ले आए। जो हजरात ये ख्याल किए बैठे हैं कि साउंड के माध्यम से, माइक के थ्रू आवाज हमारे कानों के दरीचों में आकर टकरा रही है, तो मेरे भाइयों, इन उलमाए किराम के बयानात को आप सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, यूट्यूब पर, मैसेंजर पर सुनते हैं, लेकिन फेस टू फेस होकर सुनना, रूबरू होकर सुनना, बिल मुशाफा सुनना, ये अलग ही अपना मकाम और अंदाज एक निराला रखता है। और हुजूर की ये हदीस भी हमारे जहनों के अंदर, हमारे दिमाग के अंदर मलहूज़ खातिर रहनी चाहिए। हुजूर ने फरमाया अन-नज़रु इलल आलम इबादतुन, आलिम को निगाहे मोहब्बत से देखना, आलिम को निगाहे शफकत से देखना, आलिम को बतौर उल्सत देखना, उसकी ज़ियारत करना इबादतुन, ये भी इबादत है। माशाअल्लाह, आपके इस इजलास आम को तारीख़ अज़ीम शान इजलास आम बयान बनाने के लिए यहाँ के करम फरमा, यहाँ के रूह रवा, इस चमन के बागबा, यहाँ के वाली मेरे बड़े भाई हजरत मौलाना अब्दुल हादी साहब कासमी दामत बरकातुल आलिया ने बहुत से फूलों का, बहुत सी कलियों का इंतखाब किया है।
دیگر سیرت کے جلسوں دینی اجتماعوں کی طرح آج کا یہ مبارک جلسہ بھی اپنا ایک خاص مقام اور وقار رکھتا ہے، اور یہ اصول مسلم ہے کہ ہر باوقار شے کے لیے باکمال شخصیت عظیم المرتبت انسان اور قائد ہونا چاہیے، کیونکہ ٹوٹے ہوئے دلوں کو بھی حوصلہ چاہیے، ٹوٹے ہوئے دلوں کو بھی حوصلہ چاہیے، کاررواں کے لیے بس مقتدی چاہیے۔ آپ حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہیں، جیسے کسی سفینہ اور کشتی کو چلانے کے لیے کسی ملاح اور ناخدا کی ضرورت پڑتی ہے، اور جیسے کسی بھی ایروپلین ہوائی جہاز کو چلانے کے لیے ایک پائلٹ کی ضرورت پڑتی ہے، اور جیسے کسی بھی وین اور گاڑی کو چلانے کے لیے ایک ڈرائیور کی ضرورت پڑتی ہے، ٹھیک اسی طرح کسی بھی پروگرام کو چلانے کے لیے ایک ایسے قائد، رہبر و رہنما کی ضرورت پڑتی ہے جو علم و عمل کا پیکر ہونے کے ساتھ ساتھ پروقار شخصیت کا مالک ہو، تاکہ جس کی زیر قیادت و نیابت میں پروگرام از ابتدا تا انتہا بحسن خوبی اختتام پذیر ہو جائے۔ تو آج کی اس تاریخی عظیم الشان اجلاس عام کی صدارت کے لیے، نیابت کے لیے نام اسم گرامی جن کا میں ادباً پیش کر رہا ہوں، جس سے میرے مراد مقرر شگفتہ بیان حضرت اقدس مولانا و مفتی عبد الرحمن صاحب قاسمی مد ذلہ العالی دامت برکاتہم العالیہ، استاد حدیث و فقہ افتہ جامعہ عربیہ خادم الاسلام بھاپور، حضرت کا اسم گرامی آج کی اس تاریخ عظیم الشان اجلاس عام کی صدارت کے لیے پیش خدمت ہے۔ اراکین بزم سے تائید کی قوی امید رکھتا ہوں۔ جی ماشاءاللہ، حضرت مفتی صاحب نے جس نامی اسم گرامی کا انتخاب کیا ہے، میں بھرپور انداز میں اس کی تائید کرتا ہوں۔ بالکل سائل ہو جاؤ بچوں، ڈونٹ میک اے نوائز، شور نہ مچاؤ، پلیز سٹ ڈاؤن، سٹ ہیئر، بالکل خاموشی سے بیٹھو، کوئی بات نہیں کرے گا، بس قاری صاحب کی تلاوت ہو رہی ہے۔ بہت اچھے بچے ماشاءاللہ، پچپیڑے میں جلسہ 27 تاریخ میں سب کی دعوت ہے، اور میں امتحان لینے بھی تمہارا آیا تھا۔ انجام خدا کے ہاتھ میں ہے، آغاز کر کے دیکھ، انجام خدا کے ہاتھ میں ہے، آغاز کر کے دیکھ، بھیگے ہوئے پروں سے پرواز کر کے دیکھ، نہ کر تقدیر کا شکوہ مقدر آزماتا جا، نہ کر تقدیر کا شکوہ مقدر آزماتا جا، ملے گی خود بخود منزل قدم آگے بڑھاتا جا۔ آ جاؤ ختم ہو گئے دن انتظار کے، آ جاؤ ختم ہو گئے دن انتظار کے، دور خزاں گیا اور دن آئے بہار کے۔ محترم سامعین کرام، تمام سلف صالحین، دیگر مصنفین اور تمام اکابرین اعظام کا ہمیشہ سے یہ طریقہ کار رہا ہے کہ جب بھی کوئی کام شروع کرتے یا جب بھی کسی چیز کا آغاز فرماتے تو سب سے پہلے وحدہ لا شریک لہ کی تعریف کرتے، پھر اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف میں زبان کو کچھ حرکت میں لاتے۔ تو اسی لیے ہم بھی آج کے اس مبارک اجلاس کا آغاز قرآن کی تلاوت سے کرنے جا رہے ہیں، یعنی اس مقدس قرآن عظیم کی تلاوت باسعادت سے ہم اپنے جلسے کی دوسری کڑی و دوسری نشست کا آغاز کریں گے کہ جس نے صرف 23 برس کی قلیل مدت میں پورے عالم میں وہ انقلاب برپا کر دیا کہ بڑے سے بڑے فصحاء، بلغاء، شعراء، ادباء حیران و شزدر رہ گئے۔ وہ قرآن جس کی آیتوں کو سن کر پتھر دل موم اور پتھریلی آنکھیں بے اختیار اشک باری کرنے پر مجبور ہو گئی۔